سینہ مدینہ بنا دے
دل کی شمع جلائے ہوئے میرے دل سرکار کی ہے یہ محفل اور اس کا مقطع سن لیجیے اس کے بعد انشاءاللہ میں دوسرے کلام کا جو ہے چند شعر آپ کی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں کہ غم زمانے اس لیے غم چھپائے ہوئے کیا صاحب نے حکم دیا کی تعمیل کر رہا ہوں کہ غم زمانے دوسرے پہ